अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुश आमदीद। हमारे नावल का नाम है तुझे इश्क हो खुदा करे और इसकी राइटर हैं ईमान खान और आज हम इसकी सेकंड एपिसोड शुरू कर रहे हैं। क्या हदीद और मोहब्बत अच्छा मजाक है, वो भी किसी औरत से? इम्पॉसिबल। जमल ने हंसते हुए कहा, यार मेरी भी यही हालत थी, लेकिन क्या ये खबर बिल्कुल सच है? शामिर ने मुकम्मल संजीदगी से कहा। तो इसे यकीन करना ही पड़ा कि वो सच बोल रहा है। अगली खबर इससे भी हैरानकुन है। वो इस लड़की का नाम है परिविश। क्या? जमल को हैरत का झटका लगा। क्या मेरी दोस्त? हाँ बिल्कुल। शामिर ने इसको यकीन दहानी करवाई। जमल अभी तक बेयकीनी थी, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? जमल बामुश्किल इतना ही बोल पाई, ये बात तो मैं भी नहीं जानता, लेकिन बात ये सच है तो मुझे क्या करना है? जमल ने शामिर से पूछा। इसे हदीद से शादी के लिए मनाना है और बस। शादी के लिए मनाऊं? और मैं? ना बाबा ना, वो मुझे जान से मार देगी। तुम जानते तो हो कि वो मर्दों से कितनी नफरत करती है। जमल ये रिस्क लेने को हरगिज तैयार नहीं थी। अच्छा तुम इसके सामने हदीद की तारीफें तो कर सकती हो ना? तुम जानती तो हो जमल चची के जाने के बाद इसने कितनी मुश्किल ज़िंदगी गुजारी है, और अब जब वो चाहता है कि इसकी ज़िंदगी में भी खुशियाँ आए तो हमारा हक बनता है कि हम इसकी मदद करें। और तुम जानती हो कि वो एक अच्छा लड़का है, परी को खुश रखेगा, और ये बात तो जमल भी जानती थी। इसने इस बात में सर हिलाया। अस्सलाम वालेकुम मैम। परिविश जैसे ही ऑफिस के अंदर दाखिल हुए, बहुत से लड़के और लड़कियां जो कंप्यूटर पे मसरूफ़ थे सर उठाकर उसे देखा और सलाम करने लगे। वो सर हिलाती आगे बढ़ गई। परिविश औरतों के हकूक़ के लिए एक तंजीम चला रही थी। इसने वजाहत हुसैन, जो कि इस तंजीम के जनरल सेक्रेटरी थे, इनके साथ पार्टनरशिप कर रखी थी। औरतों के साथ जहाँ कहीं नाइंसाफ़ी होती, परिविश की पूरी कोशिश होती कि वो इन्हें इंसाफ दिलाए। वो मैम, एक वर्कर ने इसे पुकारा। वही इसकी गैर मौजूदगी में ऑफिस के सारे काम देखता था। मैम, वो आपके ऑफिस में कोई साहब आकर बैठ गए हैं। मैंने काफ़ी रोका लेकिन उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। कहते हैं वो आपको जानते हैं। इसने डरते डरते सारी बात इसे बताई। मुझसे मिलने कौन आ सकता है, और ये कैसी बदतमीज़ी है कि मेरे ऑफिस में घुस गया। लेकिन वो वर्कर्स के सामने कोई तमाशा नहीं करना चाहती थी। अच्छा ठीक है, तुम जाओ, मैं देखती हूँ। वो इसे जाने का कहकर अंदर चली गई। वो जैसे ही अंदर दाखिल हुई, सामने हदीद बैठा मोबाइल पे मसरूफ़ था। परिविश की तो सर से लगी और तलवों पे भूजी। ये तो हाथ धोकर पीछे पड़ चुका है मेरे। आखिर आपके साथ मसला क्या है? क्यों मेरे पीछे पड़ गए हैं आप? परिविश अब तंग आ चुकी थी। मैं अपना मसला आपको बता चुका हूँ, इसने आम से अंदाज में कहा, और मैं भी आपको बता चुकी हूँ कि मेरा इस मामले से कोई सरोकार नहीं है। मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है आप में। नहीं है तो पैदा कर लें दिलचस्पी। मैंने पहली बात इतनी शिद्दत से किसी चीज़ को चाहा है। वो अब जैसे इसे हुक्म दे रहा था। मुझे मर्जात में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसने लापरवाही से कहा। मैं वजह नहीं पूछूंगा परी, लेकिन सच में तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा मैं। वो इसके करीब आया। वो बहुत बेबस था। परी को एकदम कोई याद आया था। वो एकदम से पीछे हटी। जाएं यहाँ से, निकल जाएं। आखिर तुम मेरा यकीन कैसे करोगी? आप जान भी दे दें तब भी यकीन नहीं करूँगी। वो आगे बढ़ी तो पीछे किसी ने डोर से गिलास ज़मीन पर पटका। वो एकदम पीछे मुड़ी। हदीद के हाथ में कांच का एक टुकड़ा था। इससे पहले कि परी समझती, इसने ज़ोर से इसे अपनी कलाई पर मारा। एक कट लगा और इसमें से खून रसने लगा। हदीद, इसके मुंह से घुटी घुटी आवाज़ निकली। इसने फिर एक दफ़ा अपनी कलाई पर ज़ोर से कांच का टुकड़ा मारा। अब खून की रफ्तार में इजाफा हुआ था। हदीद, स्टॉप इट प्लीज़। परिविश की बर्दाश्त अब जवाब दे चुकी थी। क्यों, मैं मरूं या जीऊं, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है? परिविश को लगा वो पागल हो गया, यहाँ तक कि इसकी पूरी बाजू पर कट लग चुके थे। हदीद, खुदारा छोड़ें, इसे क्या पागलपन है? हाँ, हो गया हूँ पागल मैं, क्योंकि तुम मेरा यकीन नहीं कर रही हो। परी, मैं यहीं जान दे दूँगा। वो हद यानी कैफियत में चला रहा था। इसे मुझे दें। परिविश आगे बढ़ी और इसके हाथ से कांच लेने की कोशिश की। नहीं दूंगा मैं तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं। हदीद, छोड़ें इसे। परी का बाजू ज़ोर से इसके मुंह पर लगा और इसकी अंगूठी इसके गाल पर लग गई। इसने कुछ लम्हे इसे देखा। परिविश ने इसके हाथ से कांच लेकर ज़मीन पर फेंक दी। वो तेज़ी से बाहर निकल गया।
آئندہ میرے سامنے مت آئیے گا، وہ کہہ کر سر تھام کر بیٹھ گئی۔ پریوش چائے کا کپ ہاتھوں میں تھامے کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ پاس ہی زمل اور زرکشا بیٹھی پتہ نہیں کیا خسر پسر کر رہی تھیں۔ وہ دونوں اس وقت پریوش کے گھر موجود تھیں۔ وہ تینوں بچپن کی دوستیں تھیں، اسکول کالج تینوں نے ساتھ ہی پڑھا تھا۔ ابھی بھی ان تینوں کا ایک دوسرے کے گھر آنا جانا تھا۔ وہ تینوں چائے پی رہی تھیں۔ زمل آج خاص پریوش سے حدید کے بارے میں بات کرنے کے لیے آئی تھی۔ اس مقصد میں اس نے زرکشا کو بھی شامل کر لیا تھا، لیکن انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ پریوش سے کیسے بات کی جائے۔ آخر زرکشا نے ہی بات کا آغاز کیا۔ میں نے اپنی پوری زندگی میں حدید شاہ سے ہینڈسم نوجوان نہیں دیکھا۔ زمل نے بھی سر ہلا دیا۔ البتہ پریوش خاموش رہی۔ زمل تمہارا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اس نے زمل سے تائید چاہی۔ ہاں بالکل، کوئی شک نہیں ہے۔ میں نے بھی اپنی زندگی میں اپنے شوہر کے بعد اگر کسی کو ہینڈسم دیکھا ہے تو وہ بے شک حدید ہی ہے۔ اس نے فوراً سے اس کی سائیڈ لی۔ البتہ پری پر ان کی باتوں کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ آخری دفعہ کے کنسرٹ میں جب وہ اس سے ملا تھا تو زرکشا ہی اس کے ساتھ تھی اور وہ حدید کو جانتی بھی تھی۔ 2-3 دفعہ وہ زمل کے گھر بھی اسے دیکھ چکی تھی اور اسی نے ہی پری کو بتایا تھا کہ وہ شاہ میر کا چچا زاد ہے۔ پری، زمل نے اسے پکارا۔ پری نے محض ہوں کہنے پر اکتفا کیا۔ وہ کسی سوچ میں گم تھی۔ تمہیں حدید کیسا لگتا ہے؟ آخر زمل نے ہمت کر ہی لی۔ میں بس اتنا کہوں گی کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں اس سے بدتمیز شخص نہیں دیکھا۔ پریوش شاید ان کی بات سمجھ چکی تھی، اس لیے ان دونوں کو گھور کر کہا، لیکن مجھے تو وہ بدتمیز نہیں لگتا۔ زرکشا نے اس کی سائیڈ لی۔ ہاں نا، تمہیں تو وہ کسی فلم کا ہیرو لگا ہوگا کیونکہ تمہارا تو دماغ خراب ہے۔ پریوش نے چبا چبا کر لفظ ادا کیا تو زرکشا کا منہ بن گیا۔ اور زمل، اگر اس نے تم دونوں کو وکیل بنا کر بھیجا ہے تو اسے بولو میری طرف سے انکار ہے، اور وہ کچھ بھی کر لے میرے انکار کو اقرار میں نہیں بدل سکتا۔ اور اب مجھے اس موضوع پر بات نہیں کرنی ہے، تم لوگ بیٹھو، کھانا کھا کر جانا۔ وہ اٹھ کے باہر چلی گئی اور وہ دونوں ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگی۔ رات کے اندھیرا پھیل چکا تھا۔ اسے آج پھر اس خالی گھر سے وحشت ہو رہی تھی۔ کتنا کچھ ہے میرے پاس، پھر بھی کمی ہے تو محبتوں کی۔ میں محبتوں کا ترسا ہوا انسان، نفرت ہے مجھے ہر رشتے سے۔ اس نے میز پہ پڑا گلدان دیوار پر دے مارا، ڈائننگ ٹیبل کو الٹ دیا، لیکن اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ کیا ہے جو پری مان جائے، وہ مجھے مل جائے تو میرا وجود مکمل ہو جائے۔ وہ اپنے بال نوچنے لگا۔ کوئی سوچ سکتا تھا کہ ایک ہی نظر میں دوسرے کو متاثر کرنے والا انسان اندر سے ایک ڈرا سہما ہوا بچہ ہے۔ اس کا موبائل مسلسل بج رہا تھا، لیکن اسے ہوش کب تھا؟ آخر 10ویں بیل پر اس نے جھنجھلا کر فون اٹھا کر کان کے ساتھ لگایا۔ آگے سے ایک روتی ہوئی عورت کی آواز ابھری، حدید پلیز کال مت کاٹنا، پلیز میری بات سن لو۔ میں آپ کو لاکھ دفعہ کہہ چکا ہوں مجھے کال مت کیا کریں، مجھے نفرت ہے آپ کے نام سے بھی۔ وہ زور سے چلایا، حدید میں ماں ہوں تمہاری۔ اچھا، تب آپ کو یہ یاد نہیں تھا کہ آپ میری ماں ہیں جب آپ ایک روتے بلکتے بچے کو چھوڑ کر چلی گئی تھی؟ میں کتنا یاد کرتا تھا آپ کو، تب آپ میرے ساتھ نہیں تھی۔ اس نے بالوں کو مٹھی میں جگڑ لیا۔ وہ کسی ننھے بچے کی طرح رو رہا تھا۔ وہ سب تمہارا باپ، وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی۔ بابا کو بیچ میں مت لائیے گا، یہاں ہماری بات ہو رہی ہے۔ حدید میں کینسر کی مریضہ ہوں، پتہ نہیں میرے پاس زندگی کے کتنے دن ہیں۔ بس میری آخری خواہش پوری کر دو، مجھ سے ملنے آ جاؤ۔ ہرگز نہیں، مر کے بھی نہیں۔ سنا آپ نے، آپ جیسی عورت کی یہی سزا ہے کہ اسے آخری سانس تک اپنے بیٹے کی شکل دیکھنا بھی نصیب نہ ہو۔ اور میری ماں مر چکی ہے جب میں بہت چھوٹا تھا۔ میں اس نام کی کسی عورت کو نہیں جانتا، آئندہ ادھر کال مت کیجیے گا۔ اس نے کال کاٹ کر فون دیوار کے ساتھ دے مارا اور خود کچن کی طرف بھاگا، جہاں اس نے چولہے پر گرم چھری کی اور اس سے اپنے بازو پر پریوش لکھنے لگا۔ میری زندگی صرف پریوش ہے اور اسے میں اپنا کر رہوں گا۔ اس نے مسکرا کر اپنے بازو کی طرف دیکھا جہاں جلنے کے نشانات سے واضح طور پر پریوش لکھا تھا۔ قاسم، اس نے اپنے خاص ملازم کو پکارا جو اس کے ساتھ ہی گاڑی میں بیٹھا تھا۔ وہ اس وقت پریوش کے آفس کے باہر کھڑے تھے۔ اس نے انگلی اٹھا کر سامنے عبایا میں آتی لڑکی کی طرف اشارہ کیا، اسے غور سے دیکھ لو، تم نے اس پر نظر رکھنی ہے، یہ کس وقت آتی جاتی ہے۔
اس کے ساتھ کون ہوتا ہے، غرض ہر چھوٹی بڑی بات۔ سمجھ گئے؟ جی سر سمجھ گیا۔ آپ کو شکایت کا موقع نہیں ملے گا، اور یاد رکھنا اسے یہ پتہ نہ چلے کہ تم اس کا پیچھا کرتے ہو۔ آپ بے فکر رہیں سر۔ اس نے سر ہلایا۔ پریوش شام کو آفس سے نکلی تو وہ بہت کمزوری محسوس کر رہی تھی۔ صبح بھی اس کو ہلکا ہلکا بخار تھا، لیکن اس نے زیادہ توجہ نہ دی۔ اب تو باقاعدہ اسے چکر آ رہے تھے۔ وہ جیسے ہی آگے بڑھی تو اس کو ایک زوردار چکر آیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا توازن کھو دیتی، اسے کسی نے بازو سے تھام لیا۔ اس نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا، ایک 18-19 سالہ خوش شکل نوجوان اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ ارے شمائل تم؟ وہ اس کے محلے میں رہتا تھا اور اسے اپنی بہن کہتا تھا۔ جی آپی، میں یہاں سے گزر رہا تھا۔ آپ کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی؟ ہاں بس تھوڑا بخار ہے، اس نے سرسری سا بتایا۔ چلیں آپی، میں آپ کو گھر چھوڑ دوں۔ وہ دل سے اسے بہن ہی سمجھتا تھا۔ ارے نہیں، میں ٹیکسی پر چلی جاؤں گی۔ اسے اس کے ساتھ بائک پر بیٹھ کے جانا کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا، لیکن اس کے اصرار کے آگے اسے ہار ماننی ہی پڑی۔ اس نے ایک بازو اس کے کندھے پر رکھا۔ وہ اس کے چھوٹے بھائیوں کی طرح تھا، اور اس طرح جھاڑیوں کے پیچھے کیمرے نے ان کی تصویریں اپنے اندر قید کر لی، اور ایک گاڑی ان کا پیچھا کرنے لگی۔ حدید اس وقت ایک سیاسی میٹنگ میں تھا۔ جب اس کا موبائل بجا، اس نے دیکھا تو قاسم کے نمبر سے اس کے واٹس ایپ پر کچھ تصویریں آئی ہوئی تھیں۔ اس نے جیسے ہی دیکھا تو غصے سے اس کی رگیں تن گئی۔ وہ میٹنگ آف کر کے نکلا، اور اب وہ اپنے موبائل پر کسی کو کوئی ہدایت دے رہا تھا۔ مجھے یہ لڑکا شام تک چاہیے، زندہ یا مردہ۔ وہ سفاکیت کی آخری انتہا پر تھا۔ یہ ایک کال کوٹری نما جگہ تھی جس کے اندر بہت اندھیرا تھا۔ کسی کی چیخوں کی آواز سے پورا کمرہ کانپ اٹھتا تھا۔ اندر ایک رسی باندھی گئی تھی جس پر ایک آدمی کو الٹا لٹکا دیا گیا تھا۔ پاس کھڑے ایک آدمی کے ہاتھ میں بیلٹ پکڑی تھی جس سے وہ اسے مسلسل اس پر تشدد کر رہا تھا۔ وہ کبھی ہاتھ جوڑتا، کبھی اپنا قصور پوچھتا، لیکن وہ بے رحمی سے اسے پیٹ رہا تھا۔ حدید کی ہدایت کے مطابق شمائل کو اس کے گھر کے پاس سے اٹھا لیا گیا تھا۔ ابھی تک حدید نہیں پہنچا تھا، لیکن اس کی خصوصی تلقین تھی کہ اس کو اتنا مارا جائے کہ اس کی چیخوں کی گونج پورا شہر سنے۔ دروازے میں ہلکی سی سرسراہٹ ہوئی اور کوئی اندر داخل ہوا۔ اس نے پاؤں میں پشاوری جوتی پہن رکھی تھی اور وہ اندر داخل ہوا۔ آخر میرا قصور کیا ہے؟ کیوں مجھے بے رحمی سے مار رہے ہو؟ وہ درد سے کراہا۔ تمہاری جرأت کیسے ہوئی پریوش کو چھونے کی؟ میں تمہارے ہاتھ کاٹ دوں گا۔ وہ جیسے ہی اندر داخل ہوا زور سے دھاڑا۔ سب سہم کے ایک طرف ہو گئے۔ کس کی بات کر رہے ہو تم؟ کون ہو لوگ؟ وہ اتنا ہی کہہ پایا۔ وہ آگے بڑھا اور ہاتھ میں پکڑی تصویریں اس کے منہ پر دے ماری۔ وہ بلبلا اٹھا۔ اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو زمین پر اس کی اور پریوش کی شام والی تصویریں پڑی تھی۔ یہ بہن ہے میری، تم کیا لگتے ہو ان کے؟ وہ بھی زور سے دھاڑا۔ آواز نیچے۔ حدید شاہ نے آج تک کسی کی اونچی آواز برداشت نہیں کی ہے۔ اس کا ایک ایک ناخن اکھاڑ دو تاکہ آئندہ کبھی پریوش کی جانب اٹھنے والی ہر نظر کو سبق مل جائے۔ اور ہاں، اسے زندہ مت چھوڑنا۔ یہ انسان میرے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ یہ باہر نکل کر پری کو سب کچھ بتا دے گا اور پھر وہ مجھ سے اور نفرت کرے گی۔ میں نہیں چاہتا ایسا ہو۔ وہ پاس کھڑا قاسم کو ہدایت دے رہا تھا۔ وہ بہن ہے میری، اللہ گواہ ہے، میرا اس کے ساتھ کوئی غلط تعلق نہیں ہے۔ ماضی کے پردوں پر ایک آواز گونجی، تب بھی کسی نے ایسے ہی کہا تھا، پھر اس کی ماں اس سے چھین لی تھی۔ یہ بہن بھائی کوئی نہیں ہوتے، بہن وہی ہوتی ہے جو ساتھ پیدا ہوئی ہو، اور تمہیں چھوڑنا ایک رسک ہے، اور میں رسک لینے کا عادی نہیں۔ اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا اور باہر نکل گیا۔ گھر کے اندر سے ایک دفعہ پھر چیخوں کی آواز آ رہی تھی۔ پری، ارے پری اٹھو! اس کی ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے آنکھ لگی تھی کہ اسے محسوس ہوا اسے کوئی اٹھا رہا ہے۔ سامنے دیوار پر گھڑی لگی تھی جو کہ رات کے 8 کا ہندسہ عبور کر چکی تھی۔ اس نے کمبل منہ پر سے ہٹا کر دیکھا تو سامنے ستارہ بیگم کھڑی تھی جن کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ کیا ہوا امی؟ آپ پریشان لگ رہی ہیں۔ اس نے اٹھ کے بیٹھتے ہی پہلا سوال یہ کیا۔ بیٹا، وہ شمائل کی امی آئی تھیں، وہ شام کو تمہیں چھوڑنے آیا تھا، اس کے بعد سے لاپتہ ہے۔ ستارہ بیگم نے پریوش کے پاس بیٹھتے ہی ساری بات اسے بتائی۔ لیکن امی، وہ اسے کال کرتی کی
की कॉल, इसका नंबर बंद आ रहा है। परिविश को समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ चला गया है। शाम को तो जब वो मिले थे तो तब वो बिल्कुल नॉर्मल था और इसकी मालूमात के मुताबिक तो वो घर ही गया था, लेकिन अम्मी तो कोई और ही कहानी सुना रही थी। अम्मी इधर ही कहीं दोस्तों के साथ होगा, आ जाएगा, आप खुद भी परेशान ना हो और खाला को भी तसल्ली दे। इसने अम्मी को तसल्ली दी। अंदर से वो खुद भी बहुत परेशान हो गई थी। शुमाइल कहाँ जा सकता था। हदीद के मोबाइल की घंटी मुसलसल बज रही थी, लेकिन वो इस वक्त इतने नशे में था कि इसे बिल्कुल कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। आखिर आखिरी बेल पर इसने फ़ोन उठाकर कान से लगाया। आगे मौजूद शख्स कुछ बोल रहा था, कहीं भी फेंक दो यार, लेकिन ऐसी जगह जहां से इसकी लाश इसके घर वालों को बआसानी मिल जाए। इसने गिलास हाथ में पकड़कर कहा, ये तुम्हारा काम है, मुझे बार बार कॉल्स मत करो, पैसे तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए हैं और आज ही शाम को शहर छोड़ दो, बाकी मैं संभाल लूँगा। इसने इसे हदायत देकर फ़ोन बंद कर दिया। पास ही शुमाइल की और परी की शाम वाली तस्वीरें पड़ी थी। परी मेरी है, अगर इसको किसी ने मुझसे दूर करने की कोशिश की तो मैं इसका तुमसे भी बुरा हाल कर दूंगा। इसने लाइटर से शुमाइल की तस्वीर को जला दी और परी की तस्वीर को मुस्कुराकर देखने लगा। बादल जोर व शोर से गरज रहे थे और इतनी तेज़ बारिश हो रही थी। रात के 2 बजे एक काले रंग की गाड़ी सड़क से थोड़े पीछे आकर रुकी। एक मूंछों वाले मर्द ने गाड़ी से सर बाहर निकालकर इधर उधर देखकर ये यकीन दहानी करनी चाहिए कि कहीं कोई देख तो नहीं रहा। जब इसे इस बात का यकीन हो गया तो इसने पिछला दरवाज़ा खोला और एक बोरी धकेलकर कीचड़ के ढेर पर फेंक दी। वो फातहाना अंदाज में मुस्कुराया। कितना थोड़ा काम था और किसी ने देखा भी नहीं इसे, लेकिन वो एक बात भूल चुका था कि एक ज़ात जो हमारे हर अमल से वाकिफ़ है। हदीद ऑफिस में बैठा था और शामिर का इंतज़ार कर रहा था। इतने में शामिर अंदर आया और सामने कुर्सी पर बैठ गया। सॉरी यार, मैं लेट हो गया, असल में रास्ते में रश बहुत थी। किसी नौजवान को तशद्दुद करके कत्ल कर दिया गया है। कूड़े के ढेर से इसकी लाश मिली है। पता नहीं ऐसे लोग खुद को मुसलमान कैसे कहते हैं, वो तासुफ से कह रहा था। और फिर पाकिस्तान में इंसाफ कहाँ दिया जाता है। बात तो तेरी ठीक है हदीद, थोड़ा भी शर्मिंदा नहीं था। इसकी नज़र में ये सब ठीक था। जो गलत करे इसे सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन हदीद, अगर तो चाहे तो इसे इंसाफ मिल सकता है। तो एक सियासी लीडर है, तेरी तो सब सुनेंगे। शामिर ने अपनी तरफ से एक अच्छा आइडिया दिया। चल यार, मेरा कोई स्टैंडर्ड है, दिन में कई इस तरह मार दिए जाते हैं, आखिर को इनका अपना भी कोई कसूर होगा। अंदर की बात कौन बताता है। इनमें और पाँव के नीचे आने वाली चूंटियों में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। वो भी बेकसूर पाँव के नीचे आकर कुचल दी जाती हैं और ये मार दिए जाते हैं। साथ ही वो कहका मारकर हंसा और शामिर तो मुंह खोले उसे देख रहा था। यह हदीद का कौन सा चेहरा था। वो तो जिस हदीद को जानता था वो तो बिल्कुल ऐसा नहीं था। ऐसे क्या देख रहे हो। हदीद ने एकदम रुककर इसके तासुरात देखे। इसके चेहरे पर हैरानी नुमाया थी। यार, मजाक करता हूँ कुछ। हदीद के नज़दीक इंसान के 2 चेहरे होने चाहिए, एक चेहरा दुनिया के लिए और एक चेहरा वो जो सिर्फ इसके लिए। क्योंकि इस दुनिया में रहना है तो मुनाफ़कत सीख लेनी चाहिए। चल उठ, लंच बाहर करते हैं। इसने इस वक्त यही बेहतर जाना कि शामिर को भटका दिया जाए। अगर वो इस बारे में सोचेगा तो ये हदीद के लिए ठीक नहीं था और रिस्क लेने का वो आदी नहीं था। परिविश को जैसे ही शुमाइल की मौत की खबर मिली तो वो कांप के रह गई। अभी कल ही की तो बात थी जब वो इससे मिला था और अब इसकी मौत। एक वक्त में वो इसका एक अच्छा स्टूडेंट रहा था। स्टूडेंट से बढ़कर इसने हमेशा इसे अपना भाई समझा था और आज वो इस तरह इसे छोड़ के चला गया कि इसके आंसू नहीं थम रहे थे। वो अभी भी शुमाइल के घर बैठी थी। घर में अजीब शोर था। जवान मौत थी, सब सोगवार थे। किसी को समझ नहीं आ रही थी कि ये सब क्या हुआ है। मैंने सुना है इस पर पहले काफ़ी तशद्दुद किया गया है। पास बैठी एक औरत ने दूसरी औरत को बताया। हाँ, पाँव के नाखून तक उखाड़ दिए हैं। पता नहीं क्या दुश्मनी थी इस बच्चे से। दूसरी औरत ने अफसुर्दगी से कहा। परिविश सर झुकाए इनकी तमाम गुफ्तगू सुन रही थी। बहुत जुल्म हुआ है। मुझे तो लगता है
پیچھے کوئی بڑا ہاتھ ہے، تبھی تو پولیس خاموش ہے، کوئی انصاف نہیں دلا رہا۔ پرویش کے دل میں درد کی شدید ٹیس اٹھی۔ بات تو سچ تھی، کیا واقعی ہی ہم اس مقام پر کھڑے ہیں کہ آج غریب کو انصاف ملنا بھی ناپید ہو گیا ہے؟ اس نے چارپائی پر پڑے اس ناتواں وجود کو دیکھا جس کے جسم پر لگے گھاؤ اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ اس کے ساتھ کتنا بڑا ظلم ہوا ہے، لیکن اسے انصاف کون دلا سکتا تھا؟ پرویش جتنی بھی کوشش کرتی پر وہ جانتی تھی جب تک پیچھے کسی بڑے کا ہاتھ نہ ہو انصاف نہیں ملتا، لیکن اس نے اسی وقت اپنے ساتھ ایک وعدہ کیا کہ وہ شمائم کو انصاف ضرور دلائے گی، چاہے اسے کچھ بھی کرنا پڑے۔ سر میں آئی کم ان؟ دروازے میں کھڑے ہو کر قاسم بولا تو حدید نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور اندر بلایا۔ کیا خبر ہے؟ اس کے بیٹھتے ہی حدید نے اس سے پوچھا۔ سر 2 دن بعد الیکشن ہے، ابھی مختلف مقامات پر جلسے جلوس ہو رہے ہیں، آج کا دن ہے بس۔ اس نے ساری صورتحال سے اسے آگاہ کیا۔ ہماری پارٹی کے کتنے % چانسز ہیں؟ اس نے پاس پڑے پیپر ویٹ کو گھمایا۔ سر 90% ہیں، اس نے سادہ سے انداز میں کہا۔ 100% کیوں نہیں ہیں؟ اس نے آئی برو اچکا کے کہا۔ جواب میں قاسم اسے دیکھنے لگا پر جواب کوئی نہ دیا۔ ہماری پارٹی کا سب سے بڑا جلسہ آج شام کو ہے نا، کتنے لوگ شامل ہو رہے ہیں اس میں؟ وہ اب جلسے کے مطابق پوچھ رہا تھا۔ سر تقریباً 60-70 ہزار۔ اس نے بھی اسے اپنے اندازے کے مطابق بتایا۔ تم بھی کیا ادھر جاؤ گے؟ جی سر میں بھی جاؤں گا۔ اس نے مسکرا کے اسے آگاہ کیا۔ چلو ٹھیک ہے تم چلے جانا، میں نہیں آ پاؤں گا۔ کیوں سر؟ آپ کے بغیر کیسا جلسہ؟ تم ہو نا، تم میری جگہ شامل ہوگے۔ اس نے قاسم کا کندھا تھپ تھپایا اور وہ بھی مسکرا دیا کہ سر اسے اتنی عزت دے رہے تھے، اس سے بے خبر کہ حدید کے ذہن میں کیا چل رہا ہے۔ ہیلو، اس نے فون کان کے ساتھ لگایا۔ مجھے تم سے ایک کام کروانا ہے، پیسے تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائیں گے، اور یاد رکھنا دھماکہ خودکش ہو، مجھے تم کام کروانے کے بعد نہیں چاہیے ہو۔ میں چاہتا ہوں تم یہ رات ساتھ لے کر دفن ہو جاؤ، تمہارے بیوی بچوں کے لیے وہ پیسہ پوری زندگی کے لیے کافی ہوگا۔ تم اس بات کی ٹینشن نہ لو، وہ میری ذمہ داری ہوں گے۔ شام 4 بجے یاد رہے۔ فون بند کر کے اس نے 2 لاہور کے ٹکٹس بک کروا دیے۔ اب وہ مطمئن تھا اس کے دونوں کام ہو چکے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ اشتیاق غربت کی وجہ سے مجبور ہے، وہ اپنے بچوں کا اچھا مستقبل دینے کے لیے کچھ بھی کرے گا، اور اس کی کمزوری حدید کے ہاتھ میں تھی، اور کمزوریوں سے کوئی فائدہ اٹھانا حدید سے بہتر شاید کوئی نہیں جان سکتا تھا۔ آپ کو اس وقت اطلاع دیتے چلیں کہ سیاسی پارٹی جس کے سربراہ اور قائد حدید شاہ ہیں، ان کا آج کا اجلاس جو کہ اسلام آباد میں منعقد کیا گیا تھا، وہاں خودکش حملے کیے گئے ہیں۔ تقریباً 4000 کے قریب لوگ شہید ہو چکے ہیں اور متعدد زخمی بھی ہیں۔ حدید شاہ حملے کی جگہ پہنچ چکے ہیں۔ ہمارے نمائندے اب ان سے انٹرویو لیں گے۔ تقریباً سب نیوز چینلز پر اس وقت یہ خبر چل رہی تھی۔ حدید شاہ آج کے اس اجلاس میں آپ نے شرکت کرنی تھی، لیکن آپ کی جگہ قاسم علی نے کیوں شرکت کی؟ اس نمائندے نے اس سے سوال پوچھا۔ بالکل میں نے شرکت کرنی تھی، لیکن عین موقع پر مجھے لاہور ایک کام پیش آ گیا تو میں نے ادھر کی سیٹس بک کر لیں۔ اس سے نہایتی تحمل سے کہا، یہ ہماری پارٹی کا بہت بڑا نقصان ہے، کتنے ہی لوگوں نے پاکستان کے لیے جان دی۔ اس نے مزید کہا، دکھ کی اس گھڑی میں ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ حدید شاہ کو سیٹ چاہیے تھی، ہمدردیاں چاہیے تھی جو اسے مل چکی تھی۔ پورے ملک میں انتخابات کی گہما گہمی جاری تھی۔ ایک دوسرے کے مقابلے میں الیکشن میں حصہ لینے والے سب حکمرانوں کی یہ کوشش تھی کہ انتخابات میں وہ جیتیں۔ ہر کوئی اس فکر میں ہی گلتا تھا، لیکن اس کمرے میں بیٹھا ایک وہ واحد شخص تھا جسے یہ فکر نہیں تھی، بلکہ اسے پختہ یقین تھا کہ دھماکے ہونے کی وجہ سے وہ عوام کی ہمدردی لینے میں کامیاب ہو گیا ہے، اور وہ جانتا تھا کہ ہماری عوام جتنی بے وقوف ہے وہ بات کی تہہ تک نہیں جائے گی، اور فیصلہ اسی کے حق میں سنایا جائے گا۔ اتنے لوگوں کی موت کے بعد اسے کوئی پچھتاوا نہیں تھا، کیونکہ وہ اندر سے بے حس ہو چکا تھا، اور بے حس انسان کسی حد تک بھی گر سکتا ہے۔
وہ اس وقت اپنے آفس میں تھا۔ پاس ہی اس کی پارٹی کی ایک رکن بیٹھی تھی جس کے ساتھ اس کے بہت دوستانہ تعلقات تھے۔ سنو وریشا، اس کے ذہن میں ایک دم ایک خیال آیا۔ اس نے وریشا کو پکارا۔ یس سر، اس نے مسکرا کر کہا۔ اگر کسی لڑکی کو متاثر کرنا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ وریشا نے چونک کے حدید کی جانب دیکھا۔ وہ جتنے سالوں سے اس کے ساتھ تھی، اس نے حدید کی زبان سے کبھی کسی لڑکی کا ذکر تک نہیں سنا تھا، بلکہ اس کے بارے میں تو یہ مشہور تھا کہ وہ عورت ذات سے نفرت کرتا ہے۔ اب ایسی بات حدید سے سن کے وریشا کا حیران ہونا بنتا تھا۔ کیا ہو گیا؟ کیا سوچنے لگی؟ حدید نے آگے بڑھ کر چٹکی بجائی تو وہ چونک گئی۔ کچھ نہیں سر، اس نے خود کو نارمل کمپوز کیا۔ میں نے کچھ پوچھا ہے تم سے؟ اس نے دونوں کوہنیاں میز پر ٹکا دی اور اسے دیکھنے لگا۔ یہی کہ اسے عزت دی جائے اور اس کی عزت کی حفاظت کی جائے۔ بس عورت محبت اور عزت ہی کی تو بھوکی ہوتی ہے، لیکن اس میں بھی عزت کا ہی پلڑا بھاری رہتا ہے۔ اس نے مسکرا کے ایک بہت پتے کی بات بتائی تھی۔ اچھا، اس کے علاوہ؟ اس نے دلچسپی سے اگلا سوال کیا۔ اور یہ بھی، اسے ہمیشہ وہی مرد پسند آتا ہے جو اسے تحفظ دیتا ہے۔ اس نے اگلی بات بھی اسی انداز میں کی۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا، اب تم جاؤ۔ اس نے اشارے سے اسے بھیجا۔ اور ایک بات، اس نے دروازے کے پاس اسے پکارا، تمہاری ایک بہن بھاگی بھی ہے نا؟ اس کے دروازے کی طرف بڑھتے قدم یکدم رکے، مڑ کے بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ یہ بات اس شہر میں کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن وہ تو حدید تھا نا؟ وہ کچھ بھی بول ہی نہ پا رہی تھی۔ اگر جو بات میرے اور تمہارے درمیان ہوئی ہے، اس کی تھوڑی سی ہوا بھی باہر نکلی تو میں تمہیں تمہاری اوقات دکھا دوں گا۔ وہ سر ہلا کے باہر نکل گئی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہ انسان اس قدر دوسروں کی خبر رکھتا ہے۔ اس نے سر تھام لیا، لیکن یہ بھی حدید کی مجبوری تھی۔ وہ لوگوں کی کمزوریوں سے ہی ان کو قابو کرتا تھا، لہٰذا یہ بہت ضروری تھا۔ وہ شمائل کے گھر سے آئی تو خود کو بہت بے بس محسوس کر رہی تھی۔ وہ چاہ کے بھی شمائل کے لیے کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ اسے کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، کوئی انسان جو اس کی مدد کر سکے۔ آخر اس کو ایک راستہ نظر آ ہی گیا۔ ایک انسان تھا جو اس کی مدد کر سکتا تھا، اور وہ تھا۔ وہ تیزی سے اٹھی، لیپ ٹاپ پر کچھ سرچ کرنے لگی۔ تھوڑی ہی دیر بعد ایک پیج اوپن ہوا۔ اب وہ اپنے موبائل پر کسی کا نمبر نوٹ کر رہی تھی۔ سر، آپ سے کوئی ملنے آیا ہے۔ وہ اس وقت اپنے کمرے میں بیٹھا تھا جب ملازم نے آ کر اسے اطلاع دی۔ کون؟ سر، سیٹھ سلیمان۔ سیٹھ سلیمان؟ اس نے زیر لب دہرایا۔ سیٹھ سلیمان کا شمار اس کے مشہور دشمنوں میں ہوتا تھا۔ وہ اس سے ملنے آیا تھا تو ضرور کوئی بڑی بات ہوگی۔ اسے ڈرائنگ روم میں بٹھاؤ، میں آتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس کے سامنے تھا۔ وہ اس کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ گیا۔ سنائیے، کیسے آنا ہوا؟ اس نے پہلا سوال کیا۔ آپ کے ساتھ کچھ حساب کتاب پورے کرنے تھے، سیٹھ صاحب نے مسکرا کر کہا۔ جانتے ہیں نا شاہ جی کن حساب کتاب کی بات کر رہی ہوں؟ حدید نے اس کی 3 فیکٹریاں بند کروا رکھی تھی۔ وہ اس کا اشارہ سمجھ گیا۔ فضول تہمت نہ باندھو، کام کی بات کرو۔ تہمت باندھنے سے شدید حدید کو نفرت تھی۔ اتنے بھی کیا جلدی ہے شاہ جی؟ کیا آپ کو ڈر ہے اس بات کا کہ اس بات کا کسی اور کو علم تو نہیں کہ اس دن اسلام آباد دھماکے کے پیچھے آپ کا ہاتھ تھا؟ سیٹھ سلیمان نے بھرپور طنز سے کہا۔ حدید نے چونک کے اسے دیکھا۔ اب آپ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ مجھے کیسے پتا اس بات کا؟ میں بتاتا ہوں آپ کو۔ اصل میں آپ کے وفادار جناب قاسم علی نے اس دن ہونے والے جلسے کا میرے وفادار سے ذکر کیا تھا۔ اس نے مجھے بتا دیا۔ اس دن جب آپ قاسم کے بعد اس خودکش بمبار سے بات کر رہے تھے تو میں تم سے کچھ بات کرنے آیا، تو میری قسمت اچھی تھی کہ میں نے تمہاری ساری بات سن لی، اور اب میں آپ کے اس راز میں مکمل شریک ہوں۔ اس نے خاموش ہو کر حدید کے تاثرات جاننے کی کوشش کی۔ وہ اس کی پریشانی سے بہت لطف اندوز ہو رہا تھا۔ آپ جانتے ہیں کل رات انتخابات ہیں۔ اگر میں نے میڈیا پر ایک بیان دے دیا تو تم لوگ… حدید شاہ، اس نے کاردار نگاہ سے اسے دیکھا، تم اب کیا چاہتے ہو؟ زیادہ کچھ نہیں، بس جو میری فیکٹریاں بند ہیں انہیں دوبارہ سے شروع کروا دو۔
बस वो मुस्कुरा दिया और हदीद का जी चाहा इसका मुंह नोच ले। हो जाएगा तुम्हारा काम, अब जाओ याद से शाहजी, वो कहकर बाहर निकल गया। हदीद ने गुस्से से टेबल पे रखा गिलास ज़मीन पर पटक दिया। इसे याद पड़ता था कि सेठ सुलेमान की एक बेटी भी थी। इसके लबों पर एक शैतानी मुस्कुराहट फैल गई, मतलब वो सेठ सुलेमान को भी काबू कर सकता था। फहमीदा खातून, शाम के 5 बज रहे हैं। पिंकी अभी तक यूनिवर्सिटी से नहीं आई। सुलेमान साहब ने घड़ी पर टाइम देखते हुए कहा, आ जाएगी, एक्स्ट्रा क्लासेस होगी इसकी। फहमीदा बेगम चाय लेकर आई, लेकिन इस वक्त तक तो आ जाती है। आ जाएगी, आपकी तो जान है ना इसमें, उन्होंने मुस्कुराकर कहा। अरे क्यों ना जान हो, एक ही तो हमारी बेटी है, इसमें भी ना जान होगी तो हमारी किस में होगी। उन्होंने चाय का कप हाथ में थाम लिया और फहमीदा खातून ने इन दोनों की मोहब्बत ऐसे ही कायम रहने की दुआ की। खुदा के लिए मुझे छोड़ दें, क्यों मुझे यहाँ रखा हुआ है तुम लोगों ने, मैं भी किसी की बेटी हूँ। वो हाथ जोड़ जोड़ के इल्तिजा कर रही थी। मेरी इज्जत लूट के तुम लोगों को क्या मिल जाएगा। अब वो बाकायदा चीखें मार मार कर रो रही थी, साथ हाथ जोड़ रही थी, लेकिन सामने खड़े शख्स पे इस बात का कोई असर नहीं हो रहा था। मेरा कसूर तो बताओ तुम, वो बहुत बेबस थी। कसूर तेरा नहीं, तेरे बाप का है, इसे भी पता चलेगा किसी को ब्लैकमेल करने की क्या सज़ा है। वो आखिर में शैतानी हंसी हंसा। अब चलो, ज़्यादा पाकीज़ा ना बनो तुम। वो इसके करीब आता गया और इसे दरिंदगी का निशाना बनाने लगा। इसने मोबाइल पे कैमरा ऑन किया और सेट करके पास रख दिया और वीडियो बनने लगी। वीडियो बना के इसने हदीद को सेंड कर दी। घर के अंदर कमरे में अंधेरा फैला हुआ था। सेठ सुलेमान सर झुकाए बैठे थे। पल भर में इनकी दुनिया उजड़ चुकी थी। वो बेबस थे, अपनी बेटी के लिए कुछ नहीं कर सके थे, यहाँ तक कि इनकी बेटी की इज्जत तक लूट ली गई। साहब जी, मुलाजिम ने आके उसे पुकारा तो वो जैसे हाल में लौटे। आपसे कोई हदीद शाह मिलने आया है। उन्होंने चौंक के मुलाजिम को देखा, बोले कुछ नहीं, इसे बिठाओ, मैं आता हूँ। मुलाजिम चला गया तो वो कुछ सोचते हुए उठे। ये एक बड़ा हालनुमा कमरा था जिसको कीमती फर्नीचर से सजाया गया था। वो एक सोफे पर बैठा मुस्कुरा रहा था। सेठ सुलेमान दूसरे सोफे पे बैठ गए। क्या बात है सेठ जी, परेशान लग रहे हैं, खैरियत? उन्हें लगा हदीद इनका मजाक उड़ा रहा है। कहीं आपकी परेशानी की वजह ये तो नहीं? इसने मोबाइल पे वीडियो चला के सेठ सुलेमान के सामने रख दी। जैसे जैसे वो वीडियो देख रहे थे वो शर्म के मारे ज़मीन में दफन होते गए। ये क्या तुमने, बदबख्त इंसान, वो बेबसी से इतना ही बोल सके। ये तो ट्रेलर है सेठ जी, अगर आपने अपनी ज़ुबान बंद ना रखी तो मैं इसे वायरल कर दूंगा। वो शैतानी हंसी हंसा। मुझे ब्लैकमेल करने की सज़ा, आइंदा ऐसी गलती मत कीजिएगा। वो उठकर बाहर जाने लगा, जब पीछे से वो सिर्फ इतना बोले, मुझे इस बात की सज़ा मिली है कि इस दिन अगर मैंने ये सुन ही लिया था कि तुम इतनी मासूम जानें ले रहे हो तो मैं पुलिस को बताता तो आज ये सब ना होता। आंसू बह रहे थे, लेकिन सामने खड़ा शख्स इंसान होता तो कुछ समझता। लेकिन तुम जो खुद को खुदा समझ बैठे हो ना, तुम बर्बाद होगे। ये एक बाप की बद्दुआ है तुम्हें। और इससे अगले दिन ये खबर चली कि सेठ सुलेमान, इनकी अहलिया और बेटी ने खुदकुशी कर ली है। हदीद गहरी नींद सोया था जब इसका मोबाइल बज उठा। पहले तो इसने नज़रअंदाज किया, लेकिन कॉल करने वाला शायद बहुत ढीठ ही थी या ढीठ था। बहरहाल जो भी था वो बाज नहीं आ रहा था। आखिर झुंझलाकर वो उठा और कॉल पिक की और गुस्से में हेलो किया। कौन? इसे सबसे ज़्यादा गुस्सा तब आता था जब कोई इसे नींद से उठा देता था, और अभी कॉल करने वाले ने यही गुस्ताखी की थी, लिहाजा इसका बस नहीं चल रहा था कि वो इसका गला ही दबा दे। आगे कुछ देर खामोशी छाई रही। बोलना है या मैं कॉल काट दूं? वो दोबारा बोला, मैं परिविश बात कर रही हूँ। इसे हैरत का शदीद झटका लगा। वो उछल पड़ा, नींद यकदम उड़ गई। आधी रात को कॉल करने के लिए माजरत, लेकिन मैं अब और इंतज़ार नहीं कर सकती, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। जी बोलें। इसने ख़ुद को नॉर्मल कंपोज करने की कोशिश की। वो असल में मैंने आपसे एक गुज़िश्ता होने वाले कत्ल के सिलसिले में बात करनी है। हदीद सीधा होकर बैठा। परी और शुमाइल के मुतल्लिक
सब कुछ बताने लगी। जब वो खामोश हुई तो हदीद बोला, इस मामले में मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? इसने परी से सवाल किया। आप ही तो मदद कर सकते हैं। कैसे? इसने दिलचस्पी से पूछा। बेवकूफ़ लड़की, एक कातिल से ही मदद मांगने आई थी। आप इसे इंसाफ दिलाएंगे? इसने जैसे इसे हुक्म दिया। आप एक बाअसर शख्सियत हैं, आपकी तो सुनी जाएगी। हदीद ने कुछ सोचा। घाटे के सौदे वो करता नहीं था और इस बात में इसका ही फ़ायदा था। इस सिलसिले में परी के करीब रह के वो इसके दिल में जगह बना सकता था। ठीक है, मैं आपकी मदद ज़रूर करूँगा। किसी को भी बेकसूर अंदर करवाना इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। बहुत शुक्रिया, वो बोली थी। अपना भी कहती हैं और शुक्रिया भी कहती हैं, इसने शरारत से कहा। परिविश की धड़कनें अथल पथल हुई, लेकिन इसने खुद पे काबू पाते हुए खुदा हाफिज कह के फ़ोन रख दिया। हदीद मुस्कुरा के रह गया। इसका नंबर लेना मुश्किल नहीं था। इसकी वेबसाइट और इसके फेसबुक अकाउंट पर इसका नंबर मौजूद था। परी ने भी यकीनन वहीं से ही निकाला होगा। अगर कोई और वक्त होता तो वो कॉल पिक ना करता, क्योंकि लोग बिला वजह भी इसे परेशान करते हैं। इसलिए वो सिर्फ अपने पास सेव कॉन्टैक्ट्स की ही कॉल या मैसेज जवाब देता था। नींद में इसे पता ना चला। परी इसके करीब तो आ चुकी थी। अब इसने अपने अगले प्लान पर अमल करना था। नींद तो अब किस काफर को आनी थी? इसने पूरी रात बस परी के बारे में सोचना था। वो इस वक्त डीएसपी के कमरे में मौजूद था। कमर साहब जो के डीएसपी थे, इनके सामने बैठे थे। शाहजी, बहुत दिनों बाद चक्कर लगाया, कोई ख़ास बात है? इसने चाय मंगवाते हुए कहा। हाँ, आपसे एक काम था बस मुझे। जी जी फरमाइए शाहजी, हम तो आपकी जूतियों के भी नौकर हैं। कमर साहब ने ताबदारी की हदें ही कर दी थी। शुमाइल कत्ल केस की एफआईआर आपके ही थाने में कटवाई गई थी ना? जी जी हाँ, वो लड़का तो 2 दिन पहले कत्ल हुआ था। उन्होंने कुछ सोचते हुए कहा। तहकीकात कहाँ तक पहुँची है? इसने अगला सवाल किया। अभी तक गुत्थी नहीं सुलझी शाहजी, उन्होंने बेबसी से कहा। तो सुलझा दें गुत्थी, इसने अपने मखसूस अंदाज में कहा। क्या? मैं समझा नहीं शाहजी, उन्होंने नासमझी से कहा। मतलब ऐसे आपके लिए कौन सी बड़ी बात है? डलवा दें किसी पे झूठा मुकदमा, इसने मुस्कुराते हुए तजवीज़ पेश की। वो सब तो ठीक है, लेकिन आप क्यों वो केस ख़त्म करवाना चाहते हैं? बस मत पूछें, फ़िक्र ही ना कीजिए जनाब, समझिए हो गया काम, उन्होंने भी इसी अंदाज में कहा। और वो जो तुम्हारी ट्रांसफ़र का काम रुका हुआ था वो मैंने करवा दिया। कमर साहब ने खुशी से उसे देखा। वो ऐसा ही था, जब किसी से कोई एहसान लेता तो इस पर एहसान भी कर देता था कि वक्त आने पर कोई गद्दारी ना करे। परिविश ने सुबह की अखबार ली तो इस पर पहली सुर्खी देखकर खुशी से इसका बुरा हाल था। शुमाइल के कातलों को कैफरे करदार तक पहुंचा दिया गया था और वाज़िया तौर पर लिखा था कि इसमें हदीद शाह ने बहुत मदद की है। वो खुशी से अंदर की तरफ भागी और मोबाइल फ़ोन उठाकर एक शुक्रिया का मैसेज टाइप करके हदीद को सेंड किया। शुमाइल अब वापस नहीं आ सकता था, लेकिन इसे इंसाफ मिल गया था। परिविश के लिए यही बहुत काफ़ी था। परिविश किचन में खड़ी खाना बना रही थी जब इसका मोबाइल वाइब्रेट किया। इसने करीब जाके देखा तो हदीद का मैसेज था। शुक्रिया की ज़रूरत नहीं, मैं बस आपसे एक दफ़ा मिलना चाहता हूँ। परिविश मैसेज पढ़कर एक गहरी सोच में डूब गई। ठीक है, कहाँ मिलना है?